السلام عليكم بيوز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، مزے میں ہوں گے. ویلکم بیک ٹو اندر بلاگ. تو آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں، اور آج کے بلاگ میں جو ہے میں جا رہا ہوں جیلم، ایک کام ہے جیلم وہ کرنے ہیں، اور گرے گوز کے جو ہے وہ ٹائرز آ گئے ہیں الحمدللہ، تو میں بڑا ایکسائٹیڈ ہوں. اور ابھی چلتے ہیں اور جا کر آپ کو دکھاتے ہیں جناب ٹائر کی فٹنگ. سر جو ہے وہ دانی کے پاس آ گیا ہوں، اور الائرم بڑی کمال کی ہے ماشاء اللہ، اور آپ کو بھی دکھاتا ہوں میں جب فٹنگ ہوگی جب مکمل، تو پھر اس کے بعد آپ کو جو ہے نا فائنل لک دکھاؤں گا گاڑی. اس سے پہلے جو ہے نا وہ آپ کو نہیں دکھا سکتا، سرپرائز ہے. تو ناظرین الحمدللہ الحمدللہ جناب لگ چکے ہیں، دانی بھائی نے ناب مال کر رہی ہے ماشاء اللہ. اور ناظرین دیکھیں اس وقت جناب مال سٹاک ہو گئے ہمارے پاس، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. اور بتائیے نہیں ذرا یہ کیا ہے ناظرین کو، یہ کیا ہے موزریلا اور چیڈر ہے؟ ہاں جی، اچھا جناب ہماری چیز ہے، اچھا ایک نمبر چیز ہے ماشاء اللہ، یہ اسلام آباد سے پرووائڈ ہو رہی ہے. واہ جی واہ، کیا بات ہے. یہ موزریلا اور چیڈر ہے، اور یہ جو ہے فرائز، زبردست. The next day. السلام علیکم، امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ. تو آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں، اگلا دن شروع ہو چکا ہے. تو اور ابھی بس میں آیا ہوں، تھوڑا سا کام تھا دینے، تو یہ جیلم کے ساتھ سٹی ہے دینا، تو ادھر آیا ہوں ابھی. تو بس وہ کام کر کے بھی واپس نکلنے لگے ہیں، میں نے کہا ولاگ اسٹارٹ کر لیا اپنا. یہ جو ہے دینے کا منگلہ روڈ ہے، مین بازار. تو میں بھی ادھر ہی آیا ہوں، بس ادھر ہی جو ہے نا بس تھوڑا سا کام تھا، واپس نکلیں گے. منگائی کا توڑ اسٹار فیبرکس لان ای سیل میلہ، جو بھی لیڈیز دیکھ رہی ہیں وہ جلدی سے آ جائیں، ان کے لیے افرے لگ. ناظرین جو ہے دینے میں جو کام تھا وہ کر کے آ گئے ہیں، اور ابھی جو ہے میں ادھر ہی گاڑی جو ہے وہ گاڑی کو واش کرنے لگا ہوں، گرے گوز کو. تھوڑا سا گندا ہوا تھا، میں نے کہا چلو اس کو ادھر ہی واش کر لیتے ہیں. ناظرین جو ہے اب نئے نئے ٹائر ہیں، تو نئے نئے ٹائروں کو جو ہے وہ واش کرنا پڑتا ہے جلدی، وہ اس کے دکان کے اندر اس کو ذرا پلیز سے ذرا واش کر لیں. کیا کیا ناظرین الحمد للہ گرے گوز جو ہے وہ لش ہو گئے، زبردست ماشاء اللہ، بڑا ہی پیارا لگ رہا ہے. ابھی اس کو جو ہے وہ پالش کرنے لگے ہیں. چلیں جی جیل مارے آپ ٹائر کے، ابھی جو ہے اس کے ٹائر کو جو ہے وہ جیل کرنے لگے ہیں. اچانک معطر فضا ہو گئی، مخالف ہوا دل ابان. گرے گوز واش ہو گیا ہے، اور ابھی نکلتے ہیں اندر مدرسے میں. جیسا کہ میں نے اس دن جو ہے وہ ولاگ اپلوڈ کیا تھا، تو لیکن اس کے اندر جو ہے وہ ایک بچہ ہے، وہ بہت اچھا قرآن پڑھتا ہے، تو اس کی جو ہے نا وہ تلاوت آپ کو سناتے ہیں. تو ابھی لیٹس گو اندر چلتے ہیں. تو ناظرین یہ ابھی بچہ آ گیا میرے پاس، اس کا نام جو ہے وہ حافظ عمر حارث ہے. اور حارث صاحب بتائیں کہ کتنا عرصے میں ہم نے قرآن کی حفظ کی ہے؟ ایک سال آٹھ ماہ. ایک سال آٹھ ماہ میں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور اسکول کتنا پڑھے ہیں آپ؟ تھری کلاس میں پڑھے ماشاء اللہ، ابھی پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ. اور ان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو عالم بعمل بنائے. اور اب ان کی تلاوت سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر
إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. تو یہ تھے حافظ عمر حاری صاحب, آپ کو امید ہے کہ ان کی تلاوت پسند آئی ہوگی. ناظرین یہ فائنل لک دیکھیں فل پالش ہونے کے بعد. ماشاء اللہ. ناظرین امید ہے کہ آپ کو یہ بلاگ پسند آیا ہوگا, اگر پسند آیا تو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں اور اپنے بھائی کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں تاکہ آپ کو نئے آنے والی ویڈیو موصول ہو سکیں اور نئے نئے کنٹینٹ آپ دیکھ سکیں. اور دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.